ये घराना फदा उल्फदा है اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا لب پہ ہے تذکرے پنجتن کے خون مہکے ہے میرے چمن کے خون مہکے ہے میرے چمن کے لب پہ ہے تذکرے پنجتن کے قسمت پہ میں جھولتا ہوں اس میں حسنین ہے زاہدان ہے اس میں حسنین ہے طاہران ہے اس میں حسنین ہے ساجدان ہے میرا بھی ہے کوئی دنیا والو بے سہارا مجھے تم نہ سمجھو بے سہارا مجھے تم نہ سمجھو میرا بھی ہے دنیا والوں بے سہارا مجھے تم سمجھو ساتھ میرے میرا مرشد ہے ساتھ میرے میرا مرشد ہے رب ہے میرا مصطفیٰ ہے ساتھ میرے میرا مرشد ہے میرا رب ہے میرا مصطفیٰ ہے اس میں حسنین فاطمہ ہے گھرانے میں مشکل کشا ہے اور کعبہ عشق کا ہوں میں غازی میں تو ان کی عنایت پہ راضی عنایت پہ راضی کعبہ عشق کا
راضی میری تربت پہ لکھنا نیازی میری تربت پہ لکھنا نیازی پنجتن کا یہ ادھینا گدا ہے میری تربت پہ لکھنا نیازی پنجتن کا یہ ادھینا گدا ہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا بنا الفرار ہے اس میں حسنین ہے سیدانے اس گھرانے میرے مرشد آئیے ایک اور عرض کو دادے اللہ سے شفا دے.